बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज फिर एक नए टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आपको जैसे पता है कि ख़ान साहब जो है ना हर दिन जो है वो नया यू टर्न लेते हैं। और दूसरी बात यह है कि वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जो कल एहतजाज किया था हर प्रेस क्लब के सामने, तो उस पर भी बात करेंगे। और सबसे पहले जो है ना इमरान खान साहब जो है ना जो यू टर्न लिया है उस पर बात करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, आपको पता है कि इमरान खान का ये पेशा ही रहा है, मतलब झूठ बोलना, यू टर्न, और उसके ऊपर कौम यूथ अंधा इत्माद लेकर आती है। अंधा इत्माद, उनको यकीन होता है कि ये जो बात कह रहा है ठीक है, अगर वो इधर चला जाए तब भी ठीक है, इधर चला जाए तब भी ठीक है। अगर वो जिनाह करते हुए भी पकड़ा जाए और वो जिनाह कर ले और वहाँ पकड़ा जाए, लोगों ने देखा हो, फिर उसके ऊपर वो कहे कि नहीं मैं जिना नहीं कर रहा था, बल्कि मैं तो जो है ना वो सही कोई काम ऐसा कर रहा था जिसके ऊपर कौम यूथ कहेगी, मतलब पीटीआई के वर्कर कहेंगे, वो कहेंगे वाह कमाल बात की है, खान साहब तो वैसे ही वो ठीक कर रहा था कि जी वो अच्छा काम कर रहा था। मतलब क्योंकि अब आखिरी इंतहा तो यही है ना कि आखिरी इंतहा यही होती है कि बेशर्मी की, जहाँ नए नए टच दिए जाते हैं। तो कल उन्होंने एक बयान दिया था, जब आप पिछली वीडियो मैंने बनाई थी उस पर भी मैंने ये बात की थी, लेकिन उस वीडियो अपलोड करने के बाद ये जो है ना बयान सामने आया कि वो कहता है जी मैं जनरल आसिम मुनीर से मिलना चाहता हूँ, लेकिन वो मुझसे मिलना नहीं चाहते, मेरी ख्वाहिश है। देखिए बात यह है कि बात ये नहीं होता कि हम रोज़ाना उसके ऊपर डिस्कस करें, ये अहम मौजू होते ही नहीं है, लेकिन सिर्फ ये होता है कि हमने कौम को बताना होता है कि भाई आपका ये जो लीडर है और ये दूसरे लीडर है, उनका सच और झूठ और उनके किरदार और उनका जो बैकग्राउंड है वो क्या है, क्यों है, ताकि आवाम जो है ना वो अपना सही फैसला कर सके, सही लीडर चुन सके और उनके साथ खड़ी हो जाए जो सही पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, इमरान खान ने ये बात इसलिए की होगी क्योंकि वो बूट पॉलिश करने में जैसे नून लीग है या ये पीटीआई वाले हैं, ये सफ़े अव्वल के हैं। अब पीटीआई वाले जो है ना इसको भी कहेंगे कि खान साहब, ये भी खान साहब ने सही किया है। हर वो क्योंकि उसको तो पता है कि हम इसको बेवकूफ़ बनाते ही रहेंगे, कौम यूथ को तो हम बेवकूफ़ बनाते, ये तो बनी रहेगी। जो हमारे सपोर्टर हैं इनके पास अक्ल है नहीं, ये तो हमारे पास ही रहेंगे, इन्होंने कहीं जाना ही नहीं है, इनके पास कोई अक्ल। क्योंकि मैंने यही एक बात की थी, हमारा एक दोस्त है उसको ये बात बुरी लगी, कौम यूथ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो उसने मुझे कहीं व्हाट्सएप पे ये बात कर दी कि भाई आप एक के पीछे पड़ गए, क्यों पड़े रहे हैं, इसके पीछे पड़े हुए हैं इमरान खान के पीछे। बात यही है कि पीछे पड़ने की नहीं है, उसके किरदार की और उसकी जो सियासत है उसकी बात करनी होती है। पीछे पड़ने से क्या है, हमारी कोई दुश्मना नहीं है, हम तो ना कोई उतने बड़े सियासी बंदे हैं, हमने सिर्फ और सिर्फ ये बात करनी होती है कि सही कौन है और झूठ कौन बोल रहा है। इनका यही झूठ बोलना होता है खान साहब का। और ये जो है ना हर दफ़ा नई, अब इसका मतलब यह है कि इस्टेब्लिशमेंट इनको मरवाना चाहती है, इन्हीं के बंदे कहते हैं, कत्ल की तैयारियां भी हो चुकी हैं, ये कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट मरवाना चाहती है, कत्ल की तैयारियां भी, और अदालत से रिलीफ भी लेते हैं। और दूसरी तरफ ये साहब कहते हैं इलेक्शन की तैयारी में भी मशगूल हो जाते हैं। फिर उसके बाद ये आर्मी चीफ से मिलने की भी ख्वाहिश ज़ाहिर करते हैं, इस्टेब्लिशमेंट को बदनाम भी कर देते हैं, और उसके ऊपर जो है ना तानो ज़नी भी इनकी होती रहती है। तो ये कौम यूथ को इसलिए नए दौर से गुजारना चाहते हैं कि कौम यूथ ये समझो कि वो अक्ल से फारिग है, पहले भी वो फारिग हैं, उनके पास कोई अक्ल है नहीं। ये जो उनके सपोर्टर हैं जहर, उनको बात समझा नहीं सकते। अगर आप बात करेंगे तो वो ये कहेंगे नहीं जी वो ठीक कर रहा है, क्योंकि उसने जो काम करना ठीक करना है। अगर वो खुदा ना खास्ता ऐसा अगर वो जिना करते हुए पकड़ा गया तो कहेंगे ये भी ठीक काम कर रहा था, ये उनके सपोर्टर कहेंगे कि ये भी ठीक काम कर रहा था, हालांकि अल्लाह अकबर ये ठीक काम। तो बात यह है कि हम समझा के इसको थक गए हैं। ये जो कौम यूथ है, मतलब पीटीआई के जो सपोर्टर हैं, इनको समझा के हम थक गए हैं। मोहतरम नाजरीन, ये लोग वो हैं कि अपनी कुर्सी के लिए बूट पॉलिश करना चाहते हैं, करने के लिए लगे हुए हैं कि हमें किसी तरह से कुर्सी मिल जाए, कभी उनको बदनाम करें, शायद वो हमारे साथ हमारी ब्लैकमेलिंग में आ जाएं, इस्टेब्लिशमेंट आ जाए या दूसरे लोग आ जाए, फिर वो बदनाम करते हैं, फिर उसको गोलियों वाला भी ड्रामा किया जाता है। हर वो ड्रामा खान करते जा रहा है और उसके जो सपोर्टर हैं वो इस बात
کو مانتے جا رہے ہیں کہ خان ٹھیک کر رہا ہے۔ اب بھی جو ہے نا ان کی سوشل میڈیا ٹیم چپ ہے، خاموش ہے، لیکن جو دوسری طرف تحریک لبیک پاکستان کی سوشل میڈیا ٹیم ہے ان کو پورا وہ کیا ہوا ہے کہ آپ جواب دیں، لیکن غصے میں ہیں لوگ کہ جی یہ لیڈر خوشحال تھا، اس نے خوشحالی دے دی۔ ہمارے کچھ جو دوست ہیں وہ اس بات کو کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک کر رہا تھا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ٹی ایل پی سے خوف زدہ ہے، یا تو پھر وہ اس لیے بوٹ پالش کرنا چاہتا ہے کہ شاید اس کو لگتا ہے کہ ٹی ایل پی کوئی اسٹیبلشمنٹ آگے لانے کی کوشش کر رہی ہے، ہم اس کے قریب ہو جائیں تاکہ ٹی ایل پی نہ آ سکے۔ لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ ٹی ایل پی اپنے موقف سے پیچھے ہٹے۔ جو ان کا منشور ہے، جو ان کا مشن ہے، جس منزل کی طرف ٹی ایل پی رواں دواں ہے، ہو سکتا ہے وہ بھی پیچھے نہ ہٹے۔ اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے، جہاں تک بات ہے ہم تو سنتے ہی ہیں جی، اتنی تو وہ نہیں ہوتا، لیکن یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ ان کو اب ٹی ایل پی کے پیچھے کھڑنا چاہتی ہے، جو ان کو آگے لانا چاہتی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے، آگے جا کے پتہ چلے گا، ہم نجوم ہی نہیں ہے کہ آگے بات، لیکن یہاں تک یہ ہے کہ ٹی ایل پی اپنے موقف سے تو پیچھے نہیں ہٹے گی۔ ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ ہٹ جائے اپنے پیچھے موقف سے، تاکہ اسٹیبلشمنٹ اور ٹی ایل پی کا جو موقف ہے بہت ہی دور ہے، بہت زیادہ دور ہے، کیونکہ ان کی الگ سوچ ہے، ان کی جو سوچ ہے وہ قابل تحسین ہے، اور کمال کی سوچ ہے ٹی ایل پی کی، ان کے امیر کی۔ جو کل ان کے خطاب تھے، یا کل ان کا جو معاملات تھے نا، انہوں نے جو خطاب کیا، افغانستان کی مثالیں دی، دوسرے ممالک بھی بات وہ کرتے رہے، ان کی جو ہے نا ان کی سوچ الگ ہے کہ ہم اسلامی ریاست بنائیں گے، اسلامی قانون لاگو کریں گے۔ تو ان کی جو اسٹیبلشمنٹ کی ہے، کیونکہ ان کے پاس تو وہ 75 سالہ وہ پرانا ریکارڈ ہے، اس کو لے کر آگے تاکہ ہمارے پاس پیسے بنتے رہیں، ہم بھی اپنے کاروبار کرتے رہیں، ہمارے بچے بھی محفوظ ہو جائیں، عوام جائے ادھر ہی۔ تو ٹی ایل پی ہو سکتا ہے وہ آگے کر رہے ہوں کہ جی ہاں ہم ان کو آگے کر رہے ہیں، اسی وجہ سے پی ٹی آئی کو جو ہے نا خوف ہے کہ ہو سکتا ہے ساتھ رضوی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پی ڈی ایم یا باقی جماعتیں نہیں، اپنا آن دا گراؤنڈ جو ہے نا ٹی ایل پی کی بہت زیادہ سپورٹ ہے، اب زیادہ بڑھ رہی ہے، چاہے وہ میڈیا دکھائے یا نہ دکھائے۔ تو تحریک لبیک پاکستان کے پاس اب آن گراؤنڈ بہترین ایک پاور بن چکی ہے، اور ووٹ بھی ان کا بڑھ رہا ہے، ان کی پاپولی بھی بڑھ رہی ہے۔ تو پی ٹی آئی کو یہ بھی خوف ہو سکتا ہے، اس لیے انہوں نے یہ بات کر دی ہے کہ ہم عاصم منیر سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن وہ ملنا نہیں چاہتا۔ یعنی ایک بات طے ہے کہ جی ہم تو بیٹھے ہیں بوٹ پالش کرنے کے لیے، وہ کرا ہی نہیں رہے، تو خان صاحب یہی جاتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا عمران خان، اس لیے ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں باقی بھی یہ جو نون لیگ والے ہیں، پیپل پارٹی والے ہیں، ان کا تو ہے ہی، لیکن یہ جو بندہ ہے نا، اس نے روزانہ ایک نیا جھوٹ رن لینا ہوتا ہے، نیا جھوٹ بولنا ہوتا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ جھوٹ منافقت کی نشانی ہے، اور یہ منافق مغرب کے غلام ہے۔ تو خدا را آپ لوگوں سے پھر وہی بات کرتے ہیں کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ نہ کھڑے ہوں، ان کو ووٹ تک نہ دیں، ان کو کوئی چیز ایسی نہ کریں جس سے یہ ملک کو نقصان اور پہنچائیں۔ ملک پہلے بھی برباد ہو چکا ہے، اور یہ برباد کر دیں گے، ہمارے یعنی مرنے کے بھی ہمیں قابل نہیں چھوڑیں گے، ہم مر جائیں۔ تو محترم ناظرین، ہمارا یہی ہوتا ہے، ہم نے صرف اسلام پاکستان عوام کی بات کرنی ہے، ہم یہ بات کرتے رہیں گے، ہمارا مقصد یہی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا ہم آپ کو بتاتے ہیں، دکھاتے ہیں باقاعدہ، اس کے اوپر ہم نے وہ جو تجزیہ کرنا ہوتا ہے۔ تو محترم ناظرین، آج کے لیے ہمارا اتنا ہی کافی ہے کہ عمران خان صاحب اب جانے لگا ہے، ان کے بوٹ پالش میرے خیال میں، میرا جہاں تک خیال ہے کہ ٹی ایل پی کی وجہ سے خوف زدہ کہ ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ حافظ سعد حسین رضوی کی جیسے ان کے بیانات آ رہے ہیں کر رہی ہے، لیکن میرا یہ بھی خیال ہے کہ ٹی ایل پی اپنے منشور سے، اپنے موقف سے تو پیچھے ہٹنے والے نہیں۔ ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ نے سوچا ہو کہ یار پی ڈی ایم کو بھی دیکھ لیا، انہوں نے بھی ستیہ ناش پھر کر دیا، بڑے بول رہے تھے، وہ تو اب جہاں کھاتا ہے وہیں چھید کرتا ہے، اس کو بھی وہ چھید کرنے والا ہے۔ تو ہو سکتا ہے انہوں نے کہا ہو کہ یار ان کو ہم آزمائیں، ہو سکتا ہے ملک کے لیے بہتر کریں، یہ وہ اپنے ہی موقف سے پیچھے ہٹ رہے ہوں اسٹیبلشمنٹ والے۔ تو یہی بات تھی، ہم نے بتانا ہوتا ہے آپ کو۔ تو محترم ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ گزارش کرتے ہیں آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ دوسرے لوگوں تک یہ پیغام پہنچے، اور ہمارے جہاں تک یہ بات ہے پہنچے۔ آپ لوگوں کا شکریہ جو لائک اور فالو سبسکرائب کر رہے ہیں ہمارے دوست۔ آپ جتنی ہمارے ساتھ تعاون رکھیں گے، سپورٹ رکھیں گے، آپ یقین مانیں آپ لوگوں کا شکریہ، اور محبت کا بھی شکریہ انشاءاللہ العزیز۔ جانے سے پہلے پھر وہی کہوں گا، گزارش ہے کہ آپ لوگ سبسکرائب کریں، یوٹیوب والے سبسکرائب کریں اور فیس بک والے فالو کریں، اور آگے دوسرے لوگوں تک شیئر کریں، لائک کریں، کامنٹس کریں۔ آپ لوگوں کی محبت کا شکریہ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔